On the 3rd of October, Hazrat Mirza Masroor Ahmed, Khalifat al-Masih V, may Allah be his helper, inspected the Jalsa Salana Australia setup. Hazur visited the various departments and facilities and inspected all preparations for Jalsa Salana. जो हजूर पहले फाउंडेशन किया 1983 की जैसे
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. After the inspection, Hazur officially inaugurated the Jalsa by addressing the Nazmeen and Jalsa workers. أقم الصلاة وامر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. ولا تسعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. English translation. In the name of Allah, the gracious, the merciful. O my dear son, observe prayer and enjoin good and forbid evil. And endure patiently whatever may befall thee. Surely this is of those matters which require firm resolve. And turn not thy cheek away from men in pride, nor walk in the earth haughtily. Surely Allah loves not any arrogant boaster. And walk thou at a moderate pace, and lower thy voice. Verily, the most disagreeable of voices is the voice of the ass. Assalamu alaikum warahmatullah. Ashhadu an la ilaha illallah. وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج تقریباً 7 سال کے بعد
آپ کے جلسہ سلانہ کے معاونین کے سامنے کچھ کہنے کا موقع مل رہا ہے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہر سال ہر دن بلکہ کہنا چاہیے جماعت کا قدم ترقی کی طرف بڑھتا چلا جا رہا ہے اور اللہ تعالیٰ جماعت کو خدمت کرنے والے بھی عطا فرما رہا ہے. بہت سے نئے کارکنان واقفین نو میں سے اب باقاعدہ جماعت کے مشکل کارکن بھی بن چکے ہیں. لیکن جلسہ سالانہ کا انتظام ایسا ہے جس میں بڑی تعداد میں والنٹیئرس پیش ہوتے ہیں, کام کرتے ہیں. اور آپ میں سے بہت سے ایسے ہیں جو سالوں سے کام کر رہے ہوں گے, کچھ نئے شامل ہونے والے ہوں گے. جو پرانے کام کرنے والے ہیں ان کو پیار اور محبت سے نئے کام کرنے والوں کو سکھانا چاہیے, بچوں کو تربیت دینی چاہیے, نوجوانوں کو بتانا چاہیے. اور جو نئے کام کرنے والے ہیں, والنٹیئر بن رہے ہیں, بچے ہیں یا نوجوان ہیں, بہت سے پاکستان سے نئے بھی آئے ہوں گے یہاں بھی باقی ملکوں کی طرح, ان کو کام سیکھنے کی طرف توجہ دینی چاہیے. کوئی بھی کام جو چھوٹے سے چھوٹا کام ہو, معمولی کام نہیں ہوتا, اس کی گہرائی میں جانے کی کوشش کرنی چاہیے اور ہمیشہ پہلے سے زیادہ بہتر کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. نئے طریقے نکالنے چاہیے کس طرح ہم بہتر کر سکتے ہیں, تاکہ جلسے سالانہ کے مہمانوں کی آسن رنگ میں خدمت کر سکیں. جلسے کے مہمان, جن کی اکثریت آسٹریلیا سے آنے والوں کی ہے, وہ یہاں کے رہنے والے ہیں, لیکن اس وقت کیونکہ وہ اس نیت سے آ رہے ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جلسے کی جامعیت بیان کی ہے, اس میں شامل ہونا ہے, اس لیے ان کی مہمان نوازی اور اچھے رنگ میں مہمان نوازی ہر کارکن کا فرض ہے. پارکنگ میں کاریں آتی ہیں, خوش خلقی کا مظاہرہ کریں, ان کو پارکنگ ان کی اسی طرح کروائیں. اگر سیکیورٹی والے ہیں وہ نظر بشک سیکیورٹی پہ رکھیں, لیکن پیار اور نرمی سے آنے والوں سے ڈیل کریں. کھانا کھلانے والے ہیں وہ مہمان جتنی دفعہ بھی کھانا مانگے اس کو دیں, اور یہ احساس نہ ہونے دیں کہ تم نے پہلے اتنی دفعہ کھا چکے ہو یا اتنی دفعہ لے چکے ہو. بعض لوگ ایک دفعہ صحیح ان کا پیٹ نہیں بھرتا, دو تین دفعہ بھی لیتے ہیں کھانا. کسی قسم کا ایسا موقع نہیں ہونا چاہیے جس میں کسی کو اپنی سبکی کا احساس ہو. بچے ہیں, اللہ تعالیٰ کے فضل سے بڑی اچھی ڈیوٹی دیتے ہیں, پانی پلانے کی ڈیوٹی ہے, دوسری ڈیوٹیز ہیں. اور ہمارے جو مہمان غیرت جماعت جلسوں میں شامل ہوتے ہیں, امید ہے یہاں بھی ہوں گے شامل, وہ اس بات کا بڑا اچھا اثر لے کے جاتے ہیں کہ احمدی کارکنوں میں ایک تو خوش خلقی بڑی اچھی ہے, کہیں ماتھے پہ بل نہیں آتا, ہر ایک خدمت کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے. چھوٹے بچے, نوجوان, عورتیں, بڑے, سب خدمت میں لگے ہوئے ہیں. اور یہ ایک تبلیغ کا بہت بڑا ذریعہ ہے, اس لیے آپ یہ نہ سمجھیں کہ صرف آپ جلسے کی ڈیوٹیاں دے کر مہمانوں کے لیے آسانیاں پیدا کر رہے ہیں, بلکہ اپنے ہر عمل سے, اپنی ڈیوٹی سے کے جو فرائض آپ انجام دے رہے ہیں, ان سے آپ خاموش تبلیغ بھی کر رہے ہوتے ہیں. اور افسران اپنے اچھے رویوں سے اپنے متحتوں کی, نوجوانوں اور بچوں کی
خاموش تربیت بھی کر رہے ہوتے ہیں. بس ہمیشہ یہ بات رکھنی یاد رکھنی چاہیے کہ ہمارے جلسے صرف تربیتی جلسے نہیں بلکہ تبلیغی جلسے بھی ہیں, اور صرف مقررین اور تقریریں کرنے والے ہی تربیتی اور تبلیغی باتیں نہیں کرتے بلکہ ہر کارکن کا ہر عمل تربیت اور تبلیغ میں اپنا کردار ادا کر رہا ہوتا ہے. اس لیے اس اہمیت کو ہمیشہ اپنے سامنے ہر ایک کو رکھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کے فضل سے جو انتظامات میں نے دیکھے ہیں کافی وسعت پیدا ہو گئی ہے, بہتر رنگ میں کیے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو توفیق دے کہ آپ کے ذمہ جو فرائض کیے گئے ہیں ان کو آسن رنگ میں انجام دے سکیں. اب دعا کر لیں. آمین.